अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मेरी सुबह शुरू होती है फजर की नमाज से। फजर की नमाज़ पढ़ के मैं सो गई थी। फिर मैं जब उठी तो मैंने काम किए। ये साथ में बच्चे खेल रहे थे। अर्शमान इतना तंग करता है, सुबह सुबह उठ जाता है, रात को जल्दी सोता है ना, इसलिए सुबह नमाज के टाइम ही उठ जाता है और कहता है कि मैंने बाहर जाना। इतनी सर्दी होती है, हम इसको इतना बोलते हैं बाहर तुमने कहाँ लेकर जाए इतनी सर्दी में, तो कहता है बस मुझे बाहर लेके जाओ। इसलिए कभी हाल में घूमता रहता है, कभी छत पर चला जाता है, कभी घर के पिछली साइड पर चला जाता है। इस तरह यही करता रहता है। यह अर्शमान भी बाहर निकल आया था। सॉरी जावियान, मैं अक्सर जावियान, हमदान और अर्शमान इन तीनों के नामों में कन्फ्यूजन हो जाती है। मतलब को हम बोलना किसी को होता है, बोल किसी को देते हैं हम। अक्सर हम इनके नामों में बड़ी कन्फ्यूजन होती है। बस मूसा का नाम थोड़ा डिफरेंट है। तो ये हम जावियान भी बाहर निकल आया था और ये स्माइली बच्चा है माशाल्लाह। कभी कभी ये तंग करता है, बस अपने बाबा को देख के तंग करता है। वैसे हमें सारा दिन बिल्कुल तंग नहीं करता, बस खेलता रहता है, हमारे साथ घूमता रहता है। ये मेरे भाई का बेटा है, बाकी तीन मेरी आपियों के बेटे हैं। जावियान अभी 18 मंथ का हुआ है, तो इसलिए ये बातें नहीं करता, सिर्फ मामा जी बोलता है, बाबा जी, और 2-3 लफ्ज़ बोलता है, भाई, दादा, इस तरह की चीज़ें बस बोलता है। दादा से मिलने ये गया था मेरे साथ, तो वहाँ इसने दुआ भी मांगी थी। दुआ के लिए ऐसे हाथ भी उठाए थे। जब भी मैं इसे पूछती हूँ पप्पू की जानी कौन सी, बताता ये जावियान का नाम भी मैंने ही रखा था। बच्चे तो माशाल्लाह सारे ही क्यूट होते हैं, जब तक वो तंग ना करें और बेवजह ज़िद ना करें। बच्चे तो सारे ही बहुत प्यारे लगते हैं। इसको पूरे घर के एक एक बंदे की एक एक चीज़ का पता होता है कि अब ये कहता है ये बाबा जी का चार्जर। मैंने बोला नहीं, ये मेरा चार्जर है, पप्पू का चार्जर है। तो फिर खुश हो गया, कहता है ठीक है। चार्जर का भी उसको पता है कि ये मेरे बाबा का, ये मामा का, ये पप्पो का। एक एक इसको चीज़ का पता होता है और किसी की चीज़ किसी को यूज़ नहीं करने देता। बाहर सर्दी बहुत ज़्यादा थी, तो फिर मैंने रूम का दरवाज़ा बंद कर लिया। तब मैं साथ में काम कर रही थी और ये अपनी गाड़ी लेके अंदर ही आ गया था मेरे साथ। कहता है मैं अंदर ही रहूँगा। दूसरे रूम में बाकी अर्शमान और मूसा उस रूम में खेल रहे थे और ये मेरे साथ इधर आ गया। इस दफ़ा भी ये बोल रहा था कि मैं झाड़ू लगाऊंगा। फिर मैंने सारा झाड़ू लगा लिया, इसको वैसे ही पकड़ा दी, चलो लगाओ, क्योंकि ये वैसे तो काम को बढ़ा देता है। मैं अगर इसको दे दूँ ना तो इसने काम को बढ़ाना ही होता है। फिर मैं सफाई करके मैं फिर पकड़ाती हूँ, मैं कहती हूँ चलो अब लगाओ। फिर खुद ही झाड़ू को छोड़ के तो वापस गाड़ी पे बैठ गया। फिर मुझे कह रहा था मुझे साथ में झूले दो, क्योंकि ये गाड़ी वैसे नहीं चलती ना। और अर्शमान भी बाहर आ गया था। अर्शमान ने अपना कोट भी उतार दिया हुआ है, तो कहता मैंने वैसे ही घूमना है। इसको मैंने इतनी दफ़ा बोला है कोट पहनो, मैं दिया पकड़ा, कहता नहीं मैंने कोट नहीं पहनना। अर्शमान तो माशाल्लाह बहुत बातें करता है। जावियान तो भी चंद लफ्ज़ ही बोलता है। अर्शमान जावियान से 6 मंथ बड़ा है और हमदान जावियान अर्शमान से 6 मंथ बड़ा है। तो हमदान भी इतनी बातें नहीं करता जितनी अर्शमान बातें करता है। इतनी प्यारी बातें करता है, बहुत प्यारी बातें करता है। हर टाइम इन बच्चों के पास रहना पड़ता है, किसी ना किसी को ज़रूर रहना पड़ता है, नहीं तो एक दूसरे के साथ लड़ने लग जाते हैं या फिर कोई ऐसी चीज़ों के साथ लग जाते हैं कि खुद को मार लेंगे, कुछ ना कुछ कर लेते हैं या फिर गिर जाते हैं। इसलिए हर टाइम बच्चों के पास तो ज़रूर रहना पड़ता है। आजकल के बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा तेज़ हैं और बहुत ही शरारती हैं। अब ये गाड़ी है, एक साइकिल थी, एक गाड़ी है, जो दूसरी साइकिल थी वो हमदान ले गया, उसकी थी। तो अब लड़ते हैं कि वो कहता है मैंने साइकिल लेनी है, वो कहता है मैंने साइकिल लेनी है। दोनों एक ही चीज़ पे लड़ते रहते हैं। फिर मैंने रनिंग की थी, अभी आज मैंने 4 मिनट ही की थी, क्योंकि मैं 4 मिनट करके थक गई थी बहुत। मैंने अभी सिर्फ स्किप कर देती हूँ ना कुछ दिन, तो फिर मैं बहुत थक जाती हूँ। फिर मैं उसके बाद काम करने बैठ गई थी। मैंने बोला नाश्ता बाद में कर लूँ, क्योंकि मैंने ये वीडियो बना के ना सेंड करनी थी क्लाइंट को। तो कल भी नहीं हुआ, क्योंकि आजकल लाइट ही बहुत तंग करती है। तो जब भी लाइट आती है तो वो गनीमत लगती है कि बंदा बोलता है कि जल्दी जल्दी मैं कर लेता हूँ काम और उसके बाद ही मैं खाना पीना जो भी करना वो बाद में करूँगा। फिर आज मैंने पराठा खाया था काफ़ी दिन के बाद, क्योंकि मैंने सोचा था कि 2026 में पराठा नहीं खाऊँगी, लेकिन आज सब खा रहे थे आलू वाला पराठा, तो फिर मैंने भी अपने लिए खुद ही बना लिया, क्योंकि सब नाश्ता करके नीचे आ गए हुए थे। तो फिर मैं गई, तो फिर मैंने कहा चलो मैं अपने लिए खुद बना लेती हूँ। आज मैंने ये पराठा बनाया था और ये काफ़ी गोल बना था। ये मैंने आलू इसमें बहुत पतले करके डाले थे, इसलिए ऐसे लग रहा है कि बहुत कम है, लेकिन जो अम्मी ने बनाए हुए थे ना ऑलरेडी आलू उबाले हुए थे, तो उसको मैंने बहुत ही मज़ीद पतला किया ताकि वो रोटी ना ख़राब ज़्यादा ना हो और वो बिल्कुल ठीक बने। तो अभी मैंने देखा कि काफ़ी बड़ा पराठा बन गया था। इतना तो मैं बिल्कुल भी नहीं खा सकती। मैं पराठा देख देख के इतना बड़ा पराठा, तो मुझे भूख वैसे ही मार गई थी। फिर मैंने बस जितना भी खा सकूँगी खाऊँगी, फिर बाकी मुर्गियों को डाल दूँगी।
ابھی موسیٰ بھی باہر آ گیا تو ان کے ساتھ کھیلنے لگ گیا تھا۔ ارشمان کہتا ہے میں سائیکل اتنی مشکل سے ان کو منانا پڑتا ہے کہ چلو تم گاڑی لے لو، تم سائیکل لے لو، اس طرح کر کے ان کو منانا پڑتا ہے۔ موسیٰ سمجھدار ہے اس لیے موسیٰ کمپرومائز کر لیتا ہے، اور یہ نہیں سمجھتے، ان کو بار بار بتانا پڑتا ہے۔ اتنی دفعہ بتا کے تھوڑی دیر کے لیے سمجھیں گے اور اس کے بعد پھر ویسے ہی ہو جاتے ہیں۔ تو سارا دن ہمارا ان کے ساتھ ایسے ہی گزر جاتا ہے۔ ویسے تو جب اس سے پہلے کی روٹین تو میں شیئر کرتی تھی، میری کیسی روٹین تھی، کتنی زیادہ بزی تھی، ہر ٹائم کبھی یہ کام کرو کبھی یہ، اسی پہ ہی سارا دن میرا گزر جاتا تھا۔ لیکن اب جب سے بچے آئے ہیں تو ان کے ساتھ بھی ٹائم سپینڈ کرنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد پھر امی نے آج پنیاں بنانی تھی، صرف میں نے اور آپ ہی کھاتے ہیں ہم چاول کی، باقی سب السی کی کھائیں گے اور کچھ دال کھائیں گے۔ اور یہ امی نے ہمیں صرف اتنے ہی ڈرائی فروٹس دیے تھے۔ امی کہتے تم دونوں نے کھانی ہے، دیکھیں گے یہ بنائی تھی، اس میں کافی زیادہ گھی ڈال دیا تھا جس کی وجہ سے یہ ایسے لگ رہا جیسے حلوہ ہے۔ پھر امی کہتے ہیں تھوڑے سے چاول اور پیس لو نا، کیونکہ یہ چاول تو ہم نے پسوائے تھے، لیکن امی کہتے تھوڑے گھر پہ ہی پیس لیتے ہیں، نہیں تو یہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو پھر میں نے الگ سے چاول تھوڑے پیسے تاکہ یہ بالکل ٹھیک ہو جائے۔ اور یہ میں نے اور آپی نے چارجر کی ڈیٹا کیبلز منگوائی تھی، کیونکہ ہماری ایک دم سے ہی نا میری تو دونوں ڈیٹا کیبل خراب ہو گئی تھی، اینڈرائڈ والی بھی اور آئی فون والی بھی۔ تو پھر میں نے 2 منگوائی تھی اور میری آپی نے ایک، اس کی آئی فون کی تھی کیونکہ اس کے پاس ایک ہی موبائل ہے۔ یہ اس کی تھی اتنی سافٹ، یہاں سے پتہ چلتا ہے چارجر کا، یہاں میں بتاتی ہوں کہ جو سافٹ ہوتی ہے نا ڈیٹا کیبل، وہ لانگ لاسٹنگ بھی ہوتی ہے اور بہت فاسٹ ہوتی ہے۔ اس کی یہ ہماری تینوں کی آئی تھی، میں پرائس تو نہیں بتاؤں گی، یہ میری ہے۔ میں نے تو دونوں اپنی ڈیفرنٹ تھی، میری جو اینڈرائڈ والی اور آئی فون والی آلموسٹ میری دونوں سیم ہی لگ رہی تھی، بس ان کو آگے سے دیکھ کے پتہ چلتا تھا کہ یہ جو ہے آئی فون والی ہے اور یہ اینڈرائڈ والی ہے ایسے، اور ان کا تھوڑا سا کلر کا ڈیفرنٹ تھا، جو آگے ایک لائن بنی ہوئی تھی نا، ایک کی اورنج تھی اور ایک کی ریڈ۔ جو میری آپی کی تھی نا آئی فون والی، وہ بہت اچھی تھی، وہ کہتی بھی ہے کہ یہ بہت فاسٹ ہے اور یہ بہت زیادہ نا لانگ لاسٹنگ ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد میں نے کچھ بیج کھائے، یہ بیج کافی زیادہ ہم نے ویسے ہی لا کے رکھے ہوں، پھر ساتھ تھوڑی سی مونگ پھلی کھائی تھی، اور میں نے نا مووی دیکھی تھی، مووی کی بس ایک کلپ ہی دیکھی تھی۔ پھر تینوں بچے چیز لینے گئے ہوئے تھے، پھر یہ آواز دے رہے تھے کیونکہ یہ آگے تھے باہر، ان کو اندر لے کے آنا تھا ارشمان اور زاویان کو۔ پھر مجھے باہر آ کے پتہ چلا زاویان تو آ گیا تھا موسیٰ کے ساتھ، لیکن ارشمان وہیں پہ رہ گیا۔ ارشمان وہیں پہ نہیں بلکہ اس سے بھی آگے چلا گیا۔ میں نے بولا ارشمان کدھر گیا، کہتا ہے مجھے نہیں پتا، وہ آ نہیں تھا رہا گھر پہ۔ پھر میں موسیٰ کو ساتھ لے کے گئی کہ ان کو ساتھ دیکھتی ہوں کہ کہاں رہ گیا۔ موسیٰ دوبارہ بھی گیا، اس کو نہیں ہے اس کے ساتھ آیا، کہتا ہے وہ بہت دور چلا گیا۔ پھر میں ارشمان کو باہر سے اتنی دور سے لے کے آئی تھی، وہ اتنی دور فرار ہو گیا ہوا تھا، مطلب ساتھ والی گلی سے بھی آ کے چلا گیا ہوا تھا۔ پھر ارشمان کو میں لے کے آئی گھر۔ اتنا تو یہ تنگ کرتے ہیں نا، اس طرح کی ارشمان کرتا ہے۔ ارشمان تو کسی کے ہاتھوں میں آتا ہی نہیں ہے، وہ تو بس اس کا دل کرتا ہے میں بھاگتا رہوں، کبھی گھر سے فرار ہو جاتا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر، وہ تو روم میں بیٹھ ہی نہیں سکتا بالکل بھی نہیں۔ اور یہ شکل سے اتنا کیوٹ اور لگے گا اتنا انوسینٹ ہے، اس سے زیادہ بچہ معصوم تو کوئی ہے ہی نہیں، لیکن یہ بہت شرارتی ہے، اور اس کی باتیں بھی سن کے تو بندہ حیران ہی ہو جاتا ہے۔ اب موسیٰ کی باری آ گئی تھی، وہ دونوں تھوڑا ادھر ادھر جب ہوئے تب موسیٰ کی باری تھی۔ اب موسیٰ گاڑی پہ جھولے لے رہا تھا، پھر ہم ان کو باہر لے کے، حالانکہ باہر بہت سردی تھی، جتنی بھی سردی ہو لیکن بچے جب تک باہر کی ہوا نہیں کھاتے نا ان کو سکون ہی نہیں ملتا۔ زاویان تو جو چیز دیکھتا ہے کہتا ہے مجھے فوراً وہ لے کے دو، چاہے وہ کوئی چیز کھانے والی ہو چاہے نہ ہو، بس کہتا ہے مجھے لے کے دو۔ موسیٰ نے اس کو بولا کہ ہم چیز لینے پھر جائیں گے، تو ہوش ہو رہا تھا، سن کے ہی ہوش ہو رہا تھا۔ بچوں کے ساتھ تو ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلتا، اور یہ بس ان کا دل کرتا کہ ہمارے ساتھ کھیلتے رہو، لگے رہو، کبھی ادھر باہر لے کے جاؤ، بس روم میں نہیں بیٹھنا ہم نے۔ جیسے ہمیں امی کہتے تھے نا کہ اب آپ لوگوں کی جگہ پہ میں ہوں نا، تو میں تو سارا دن بستر سے نہ نکلوں، اور ہم تو سارا دن گھومتے رہتے تھے، ہم بھی جب بچے تھے۔ تو اب ہم ان کو دیکھتے ہیں تو ہم یہی سوچتے ہیں واقعی امی ہماری ٹھیک تھی کہ ان کی جگہ پہ ہم ہوں تو ہم کبھی نہ نکلیں، لیکن بڑوں کو اتنے کام ہوتے ہیں کہ وہ تو بالکل ہی مطلب ایسے نہیں کر سکتے کہ سارا دن بستر میں ہی گزار دیں، ان کو تو نکلنا ہی پڑتا ہے، مجبوری ہوتی ہے۔ پھر شام ہو گئی تھی، تو جب ہم سب گھر واپس آئے تو امی نے مٹر پلاؤ بنا لیا ہوا تھا، اور ساتھ میں رائتا بنایا تھا۔ مٹر پلاؤ بہت مزے کا بنا تھا۔ پھر سب نے یہی ڈنر کیا اور ساتھ میں تھوڑے سے پیاز کھائے، جو کہ ہر کوئی نہیں کھاتا۔ پھر اس کے بعد امی نے آگ جلائی تھی، تو پھر ہم سب اس کے آس پاس بیٹھے ہوئے تھے باہر نا، گھر کے باہر مطلب بیک سائڈ پہ بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ زاویان کے چھوٹے چھوٹے سے ہاتھ ہیں، زاویان بھی یہاں پہ بیٹھا ہوا تھا۔ ابھی شام ہو گئی تھی تو ایک کیمرے کی ہماری لائٹ جل گئی تھی، یہ جو ہے نا اس کی لائٹ نہیں جلتی نا، اس کا پتہ ہی نہیں چلتا اندھیرے میں کہ کیمرہ لگا ہوا ہے کہ نہیں۔ ہمارے بیک سائڈ پہ یہ 2 ہی لگے ہوئے ہیں صرف نا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کر دیں۔
ابھی کے لیے ہم کرتے ہیں व्لاگ کا اینڈ، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔